أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. وقال تعالى في شأن عظمة مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. رمضان المبارك کا یہ چوتھا اور آخری جمعہ جمعۃ الوداع، وداعی جمعہ. اللہ رب العزت نے اپنی توفیق اور اپنی عنایت سے ہم تمام کو دین و ایمان کی سلامتی کے ساتھ، صحت و عافیت کے ساتھ، توفیق خیر کے ساتھ، توفیق عبادت اور روزے اور تراویح و تلاوت قرآن اور قیام اللیل کی توفیق کے ساتھ اللہ رب العالمین نے ہمیں یہ رمضان المبارک عطا فرمایا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے خیر کی، ہدایت کی توفیق، عبادتوں کی توفیق کے ملنے پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا بندہ شکر بجا لاتا رہے کہ اس پاک پروردگار نے لاکھوں کروڑوں اور ان گنت اپنی مخلوق میں سے، اپنے لوگوں میں سے اور بندوں میں سے ہمیں یہ توفیق مرحمت فرمائی ہے کہ ہم اس کو یاد کریں، ہم اس کا ذکر کریں، ہم اس کی عبادت کریں. اللہ رب العزت کی توفیق کے بغیر بندے کو یہ سعادت مل نہیں سکتی. مولا تبارک و تعالیٰ کی توفیق پر بندہ شکر بجا لائے کہ پروردگار تو نے ہمیں یہ توفیق عطا فرمائی ہے، تیرا شکر ہے. عبادتوں کی توفیق ملنے پر بندہ شکر بجا لاتا ہے، چونکہ عبادتوں کی توفیق بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں میں سے، عظیم تر نعمتوں میں سے نعمت ہے. بندہ جب اس کا شکر بجا لاتا ہے تو رب تبارک و تعالیٰ کے وعدے کے مطابق مولا تبارک و تعالیٰ مزید توفیق عبادت سے سرفراز فرماتا ہے. لئن شکرتم لازیدنکم، اس پاک پروردگار کا وعدہ ہے کہ تم شکر بجا لاؤ گے تو میں تمہیں مزید نعمتوں میں اضافہ کروں گا، تمہاری نعمتوں کو مزید بڑھا دوں گا. تو بندہ عبادتوں کی توفیق پر اللہ پاک کا شکر بجا لاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے مزید عبادتوں کی توفیق مرحمت فرماتا ہے، اور عبادتوں کی توفیق سے بندہ اخروی اعتبار سے سرمایہ دار بنتا ہے، متمول و مالدار، اور دنیوی اعتبار سے جو بڑے لوگ اس کے
ذہن میں جو بات بیٹھی ہوتی ہیں، سرمایہ دار لوگ بڑے لوگ ہوتے ہیں، تو گویا عبادتوں کی توفیق ملنے سے، عبادتوں کے اہتمام سے وہ بڑے لوگوں میں شامل ہو جاتا ہے، اخروی اعتبار سے بڑے لوگوں میں شامل ہونا ہے، یہی تو ہے۔ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اسی بات کو اپنی نورانی اور مبارک اور پاکیزہ تعلیمات کے ذریعے سے اپنے صحابہ اکرام کے، اپنی امت کے دل و دماغ میں اس بات کو بٹھایا۔ ایک مرتبہ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے استفسار فرما دیا، سوال فرمایا کہ کنگال، فقیر و محتاج جو بولتے ہیں، فقیر، محتاج اور کنگال کون ہوتا ہے؟ لازمی بات ہے اتنا آسان اور عام فہم سوال ہے، اس کا جواب بآسانی دیا جا سکتا ہے، کم فہم رکھنے والا بھی، ہلکی سی سمجھ بوجھ رکھنے والا بھی اس کا جواب آسانی سے دے دے سکتا ہے۔ چنانچہ جو جواب بنتا تھا، صحابہ اکرام نے جواب دیا، کنگال، بڑا کنگال ہے بیچارہ، ایک بات ہے، کچھ بھی نہیں ہے جس کے پاس، فخاٹ ہو گیا۔ صحابہ اکرام نے جواب یہی دیا، یا رسول اللہ، کنگال بالکل صفا چٹ معاملہ، فخاٹ جو ہو جاتا ہے، جو ہم اپنی زبان میں کہتے ہیں، کنگال ہو گیا، بالکل حالات بہت خراب ہو گئے، کنگال ہو گیا بیچارہ، یہ ہم اپنے استعمال میں، عرف عام میں استعمال میں کرتے ہیں جملوں کو۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے جب سوال فرمایا تو صحابہ اکرام نے جواب دیا کہ یا رسول اللہ، جس کے پاس مال، مال و زر جس کے پاس نہ ہو، مال نہیں ہے جس کے پاس، زر، مال و زر جس کے پاس نہیں ہے، وہ کنگال ہے۔ سوال بدیہی تھا، جواب بھی بدیہی سا، آسان سا، سہل سا اور بالکل علانیہ تھا، صحابہ اکرام نے جواب دیا۔ لیکن آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے، جیسے میں عرض کیا کہ اپنے مبارک و نورانی اور پاکیزہ تعلیمات کے ذریعے سے جو صحابہ اکرام کی ذہن سازی حضور نے فرمائی، امت کو جو پیغام دیا ہے، جب ظاہری جو سوال تھا اس کا جواب جب صحابہ اکرام نے دیا، کنگال وہ ہے جس کے پاس مال نہ ہو، مال و زر جس کے پاس نہ ہو، وہ کنگال۔ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، حقیقی کنگال، جی حقیقی کنگال وہ ہے کہ جو کل بروز قیامت اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش ہوگا تو اپنے ساتھ میں نیکیوں کا ذخیرہ بھی لے آئے گا، اعمال کا اور نیکیوں کا ذخیرہ بھی لے آئے گا، لیکن دنیا میں کسی پر ظلم کر کر آیا ہوگا، کسی کا مال اڑا کر آیا ہوگا، کسی کا مال چرا کر، لوٹ کر، دھوکہ دے کر، کسی کو گالی گلوچ کر کر، کسی کی ہتک عزت کر کر، کسی کی عزت نکال کر، اور اس طرح سے لوگوں کے حقوق پامال کر کر آیا ہوگا، پھر اللہ تبارک و تعالی اس کے نیکیوں کے ذخیرے میں سے، اس کے اعمال کے ذخیرے میں سے اللہ تبارک و تعالی ان مظلومین کو، اللہ تبارک و تعالی ان کے حصے کے برابر، اللہ تبارک و تعالی ان کے حق کے برابر حصہ اللہ تبارک و تعالی اس کے اعمال کے ذخیرے میں سے دیتا جائے گا، یہاں تک کہ اس کے سارے اعمال کا ذخیرہ، نیکیوں کا ذخیرہ ختم ہو جائے گا۔ اللہ اکبر۔ فرمایا کہ حقیقی کنگال وہ ہے، حقیقی کنگال وہ ہے جس کے نیکیاں یوں ختم ہو جائے، جس کے اعمال کا ذخیرہ یوں ختم ہو جائے۔ اللہ اکبر۔ تو پتہ یہ چلا کہ وہ جب تک تھے تو وہ سرمایہ دار تھا، مالدار تھا، نیکیوں کا ذخیرہ اس کے پاس تھا، اعمال کا ذخیرہ اس کے پاس تھا، یہ اعمال کا ذخیرہ اڑ گیا، جی نیکیوں کا ذخیرہ ختم ہو گیا تو وہ کنگال ہو گیا۔ تو بڑا آدمی، سرمایہ دار آدمی بن جاتا ہے نیکیوں کی توفیق کے ذریعے سے۔ اللہ تبارک و تعالی رمضان المبارک کا مہینہ رب تبارک و تعالی نے عطا فرمایا ہے، اللہ پاک نے یہ مہینہ عطا فرمایا ہے امت مسلمہ کو،
کہ امت اس مہینے میں خوب کمائی کرے، خوب کمائی کرے اور بڑے سرمایہ داروں میں اور بڑے لوگوں میں شامل ہو جائے. اللہ اکبر، نیکیوں کے اجر و ثواب کو بڑھا دیا گیا، نیکیوں کے اجر و ثواب کو بڑھا دیا گیا، فضیلتیں بتائی گئی، اور رب تبارک و تعالیٰ نے نیکی کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے اسباب مہیا فرمائے، اور نیکی کی راہ میں آنے والی رکاوٹوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دور فرما دیا، تاکہ بندہ نیکی کے میدان میں اترے تو بس نیکی کرتا رہے اور نیکیاں کر کر اجر و ثواب کے ذخیرے جمع کر لے. حضرات گرامی، اس ماہ مبارک میں جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے روزوں کو فرض فرمایا، راتوں کے قیام کو، تراویح کو سنت قرار دیا گیا، اہتمام ہے، قرآن پاک کی تلاوت کا اہتمام ہوتا ہے، قرآن پاک کے سننے کا اہتمام ہوتا ہے، نماز تراویح میں قرآن سے ایک ربط و تعلق کے خاصا قائم ہو جاتا ہے، ایک خاص تعلق قائم ہو جاتا ہے. یوں تو قرآن کے تعلق کے بغیر تو ایک مومن اور مسلمان کی زندگی ہرگز متصور نہیں ہو سکتی، قرآن کے بغیر ایک مسلمان کی زندگی ہو، قرآن کی قرآن سے مومن کا تعلق زندگی بھر کا تعلق ہے. پیدا ہونے کے بعد سے لے کر قبر میں جانے تک، قبر میں جانے تک قرآن کا اور اس کا تعلق ایسا گہرا رشتہ اور تعلق ہے کہ کبھی بھی اس تعلق سے منہ موڑ نہیں سکتا. لیکن اس کے باوجود بھی وہ اپنی زندگی اسی طرح سے سربسر گزارتا ہے، غفلت میں سربسر گزارتا ہے، جیسے قرآن سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، عملی طور پر ایسا کچھ اس کا معاملہ ہو گیا. لیکن رمضان کے متبرک مہینے کی آمد کے بعد میں وہ قرآن کا شوق اس کے اندر پیدا ہوتا ہے، تلاوت قرآن کی بھی توفیق حاصل ہو جاتی ہے. جو سال تمام میں جن کے ہاتھوں میں قرآن شاید ہی آتا ہوگا، صرف کسی کی زیارت کے موقع پر، کسی کے چہلوم کے موقع پر شاید قرآن آتا ہوگا، اس کے علاوہ شاید ہی تلاوت قرآن کے اہتمام کے طور پر اور عبادت، تلاوت قرآن کے عبادت کا اہتمام کرنے کے لیے شاید ہی کسی کے ہاتھوں میں قرآن آتا ہوگا. لیکن ایسے بھی ہوں گے رمضان کے مہینے آنے کے بعد میں ان کے ہاتھوں میں بھی قرآن نظر آتا ہے. حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا معمول مبارک میں نے گزشتہ عرض کیا تھا کہ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یوں تو خود حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو وہ چلتا پھرتا قرآن کہا جاتا ہے. قرآن، قرآن صامت، خاموش قرآن، وہ قرآن ہے جو الحمد سے لے کے والناس تک کتابوں کے کتاب میں، کتاب کی شکل میں، اوراق کی شکل میں موجود ہے، خاموش قرآن. تو بولتا قرآن حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ، قرآن ناطق آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم رمضان المبارک کے مہینے میں یہ اہتمام فرماتے کہ حضرت جبریل امین کے ساتھ سید الملائکہ، فرشتوں کے سردار حضرت جبریل امین کے ساتھ قرآن کا دور فرماتے، قرآن کا دور فرماتے، ایک قرآن کا دور فرماتے. جس سال نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے وصال فرمایا، دنیا سے پردہ فرمایا، انتقال فرمایا ہے، جس سال وفات شریف ہوئی ہے، اس سال جو رمضان المبارک آخری رمضان تھا حضور کی حیات طیبہ کا، بشری حیات طیبہ کا، ظاہری حیات طیبہ کا، تو اس سال حضور نے دو دور قرآن کے فرمائے حضرت جبریل امین کے ساتھ میں. یہ اہتمام، یہ علیحدہ ایڈیشنل اہتمام ہے رمضان المبارک کے مہینے میں، ایکسس اہتمام ہے رمضان کے مہینے میں. ہمارے لیے بھی ہے، ہم بھی اس کا اظہار کرتے ہیں. نماز تراویح میں لوگوں کا شوق دور شوق جمع، شوق کے ساتھ جوق دور جوق جمع ہونا، اہتمام سے شریک ہونا، ایک ایک، دو دو، تین تین قرآن کا نماز تراویح میں شامل ہو کر سننا، نماز تہجد میں شامل ہو کر سننا، یہ سب قرآن سے خاصا اور گہرے تعلق کا اظہار ہے. رمضان کا مہینہ آ کر ہمارے اپنے تعلق کو ایسے مضبوط کرتا، ایسے جوڑ دیتا ہے. رمضان المبارک کا مہینہ آ کر قرآن سے کہ پھر یہ تعلق جو جڑ جاتا ہے، یہ ہم اس تعلق کو عارضی طور پر رمضان کے رہنے تک نہ رکھے، بلکہ اس تعلق کو، اس رابطے کو، قرآن سے جو ہمارا اپنا کنیکشن ہو جاتا ہے، اس کو ہم تسلسل دیں،
کنٹینیویشن دے، استمرار دے اور اس کو مداومت دے. دراصل رمضان کا مہینہ ایک تربیت کا مہینہ بولتے ہیں، ٹریننگ کا مہینہ ہے. تربیت اور ٹریننگ جو دی جاتی ہے، یہ ٹریننگ کیمپ لگتا ہے بھائی. ٹریننگ کیمپ لگا 10 دن کا، 15 دن کا، 20 دن کا، کوئی بھی کام کے لیے کہ آپ کو کسی مہم پر بھیجا جانا ہے، آپ کو کسی مہم پر بھیجا جانا ہے یا کسی بڑے کاز کے لیے بھیجا جانا ہے، تو بڑا ایک ٹاسک ہے جو پورا کرنا ہے، تو اس سے پہلے ایک ٹریننگ دی جاتی ہے. ٹریننگ جو دی جاتی ہے دراصل وہ ٹریننگ وہ آگے کے ٹاسک کو پورا کرنے کے لیے، جو کچھ اس کو آگے چیلنج رہتا ہے اس کا سامنا کرنے کے لیے، اس کو فیس کرنے کے لیے اور اس کو سالو کرنے کے لیے اور اس مہم کو پورا کرنے کے لیے ٹریننگ دی جاتی ہے. اب ٹریننگ کا جو کیمپ ہے، وہ ٹریننگ کے کیمپ کے حد تک وہ ٹریننگ ساری ٹریننگ کو اسی کیمپ کے ساتھ آپ رکھ دیں، چھوڑ دیں اور آگے آپ جو ٹاسک آپ کو پورا کرنا ہے اس مہم کے لیے آپ آگے بڑھ رہے ہیں، اور وہ ٹریننگ جو دی گئی ہے وہ ٹریننگ آپ وہی پیچھے چھوڑ دیے، تو اس سے حاصل کیا ہوتا ہے؟ ٹریننگ تو اصل جو دی جا رہی ہے کہ بعد میں جو کام آنے والا ہے، بعد میں جو کام پہ جانا ہے اس کی ٹریننگ ہے. تو وہ جو ٹریننگ ہے وہ ٹریننگ آگے کام آنا ہے آپ کو. تو رمضان مبارک کا مہینہ ٹریننگ کا، ٹریننگ سیشن ہے یہ، یہ ٹریننگ کے دن ہے اور ٹریننگ ٹریننگ کا پیریڈ ہے. آپ کو ٹرین کیا جا رہا ہے، ٹرین کیا جا رہا ہے، ٹرین کیا جا رہا ہے. یہ ٹریننگ جو ہے، یہ ٹرینڈ جو کیا جا رہا ہے آپ کو، دراصل رمضان کے بعد جو آپ کو زندگی گزارنی ہے، شیطان بند ہے، قید میں ہے، آزاد کر دیا جائے گا. نفس کی خواہشات، پیٹ جب بھر جاتا ہے، پیٹ بھرے کاما جب شروع ہو جاتے ہیں، شہوانی خواہشات کا ایک ہجوم اور ہیجان پیدا ہو جاتا ہے، یہ سب اس وقت میں تمہیں، اس وقت میں تمہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کے ساتھ، اس کی رضا جوئی کے ساتھ، اس کی خوشنودی کے حصول کے لیے کیسی زندگی تم کو گزارنی ہے، وہ ٹریننگ رمضان کے مہینے میں دی جا رہی ہے. یہ رمضان کے مہینے میں آپ جو کچھ اہتمام، قرآن سے رابطہ ہو گیا، اس رابطے کو آپ آگے کنٹینیو رکھیں. قرآن کی تلاوت کے اہتمام کے ساتھ، قرآن پاک کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نازل فرمایا، یقیناً اس میں شفا ہے، اس سے برکتیں حاصل ہوتی ہیں. لیکن دراصل قرآن نصیحت کی کتاب ہے، قرآن نصیحت کی کتاب ہے. دنیا کے لیے ایک منشور ہے زندگی گزارنے کا، ایک قاعدہ قانون کی کتاب ہے، یہ کتاب ہدایت ہے، یہ گمراہی سے ہدایت کی طرف لانے والی کتاب ہے، تاریکیوں سے نور کی طرف، اجالے کی طرف لانے والی کتاب، ظلمتوں سے نور کی طرف لانے والی کتاب ہے، ظلم سے عدل و انصاف کی طرف لانے والی کتاب ہے، کذب اور جھوٹ سے سچائی کی طرف لانے والی کتاب ہے. اس قرآن سے رابطے کو اپنا مضبوط کرنا، رمضان المبارک میں جو آپ اہتمام کرتے ہیں قرآن کا، رمضان کی حد تک ہی نہیں، رمضان کے بعد بھی آپ اس پہ استمرار اور مداومت کے ساتھ، پابندی کے ساتھ، قرآن پڑھنے کے ساتھ ساتھ قرآن سمجھنے کا شعور بھی اپنے اندر پیدا کرے. فہم قرآن کے لیے، قرآن سمجھنے کے لیے آپ اپنی حیثیت کے مطابق آپ کوشش کریں. انسان یہ آج نہیں، ایک تاریخی حقیقت ہے، نزول قرآن سے لے کر، قرآن کے نازل ہونے سے لے کر جو حقیقت سامنے آئی ہے، جو قرآن پاک کو وہ صاحب زبان تھے، قرآن بلسان عربی مبین، قرآن جو نازل کیا گیا ہے عربی واضح صاف ستھری اور عربی زبان میں نازل کیا گیا ہے، جو صاحب زبان تھے، قرآن کی زبان کو سمجھنے والے، قرآن کی ایک ایک آیت محض ان کی زندگیوں میں انقلاب کا سبب بن گئی، ان کی ہدایت کا سبب بن گئی. انہیں کوئی مزید اور مزید کچھ انہیں ٹرانسلیٹ کرنے کی ضرورت نہ تھی، مزید ان کے سامنے اس کا ٹرانسلیشن، اس کا ترجمہ، اس کی میننگ، اس کا مطلب بیان کرنے کی حاجت اور ضرورت نہ تھی،
کیونکہ قرآن عربی زبان میں نازل کیا گیا ہے، خود قرآن کہتا ہے اس بات، وہ عرب تھے، صاحب زبان تھے، ان کے کانوں میں قرآن کی آیتیں پڑتی، جیسے قرآن جن جو سنتا ہدایت کو قبول کر لیتا، یہی تو ہوتا. اسی وجہ سے یہ بات ہو گئی تھی مشہور کہ یہ جو کفار تھے جو اسلام دشمنی پر کمر بستہ، وہ آمادہ تھے، کمر بستہ ہو چکے تھے، وہ ایک دوسرے کو یہی تلقین کرتے تھے کہ محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بات نہ سنو. قرآن پڑھا جاتا تو اپنی کانوں میں انگلیاں ٹھونس لیتے تھے، کیونکہ جو ان کی بات سنتا ہے ان کا ہو جاتا، جو ان کی زبان سے کلام سنتا ہے ان کا گرویدہ ہو جاتا، ان کی بات کو مان لیتا ہے، کیونکہ وہ بات میں ہے ایسی سچائی صداقت. جی سچ وہ ہے، حق وہ ہے جو سر چڑھ کر بولے. تو یہ قرآن کا اعجاز تھا، قرآن وہ سمجھتے تھے، آیت جیسے سنے، قرآن کے مضمون کو جیسا سنا انہوں نے، آیتوں کے مضامین جیسے سنے، آیتیں جیسے سنتے گئے، وہ ہدایت کو قبول کرتے گئے، ہدایت کو قبول کرتے گئے. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اخلاق حسنہ، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا مبارک و نورانی کیریکٹر، حضور کی سیرت اور حضور کے مینرز، ویل مینرز، ایسے پیارے حسن اخلاق اور ایسے ویل مینرز کہ ان کو دیکھ کر متاثر ہو کر جب ان کے تعلق سے ان کے پیغام کو قبول نہ کرنے کی تلقین کی جاتی، بتایا جاتا، جتایا جاتا، تو محض حضور کی خوش حسن اخلاق اور خوش اسلوبی کلام کی، کردار کی، اور لوگوں کی ہمدردی اور غمخواری، یہ ساری چیزیں ایسے اوصاف تھے کہ یہ کہہ، یہ شخص ایسا شخص ہے کہ اس کے زبان سے نکلنے والی کوئی بات غلط تو نہیں ہو سکتی، ہدایت کے قبول کرنے کے اسباب بنے. اور آج بھی قرآن مقدس ہدایت کا سبب ہے. اللہ تعالیٰ نے ہدل للناس فرمایا، لوگوں کی ہدایت کا سامان ہے یہ قرآن. آج بھی اسلام پھیل رہا ہے، یورپین کنٹریز میں اسلام پھیل رہا ہے، تیزی کے ساتھ یورپ میں اسلام پھیل رہا ہے. اسلام کے پھیلنے کے اسباب کیا ہیں، وجوہات کیا ہیں؟ تو یہی ہے کہ پڑھے لکھے لوگ قرآن کو، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مبارک زندگی کو کتابوں کی شکل میں وہ لے کر اپنے ہاتھوں میں جب پڑھنے لگے، حقیقتیں ان کے سامنے کھلنے لگے، ان کے دماغ اور ان کے دل کی کھڑکیاں کھلنے لگیں اور ہدایت کو قبول کرنے لگے تیزی کے ساتھ، اور اسلامی تعلیمات پر بھی بڑے ذوق اور شوق سے عمل پیرا پریکٹیکل لائف میں اسلامی تعلیمات پر بڑے ذوق اور شوق سے عمل کر رہا ہے، پردے کے اہتمام سے لے کر جی مردوں کے لیے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے کی جو چیزیں، ان سب کو اپنی عملی زندگی میں اختیار کر رہے ہیں. قرآن ہدایت کا سبب ہے یقیناً، یہ جب قرآن سمجھ رہے ہیں، قرآن پڑھ رہے ہیں، ان کی اپنی زبان میں پڑھ کر جب وہ قرآن کو سمجھ رہے ہیں. آج ہمارے اپنے اندر قرآن کے تعلق سے شعور کتنا بیدار ہے، ہم کس حد تک ہم نے قرآن کو سمجھا ہے، جانا ہے کہ قرآن کہہ کیا رہا ہے، قرآن میں کیا باتیں بتائی گئی ہیں. ہم بے خبر ہیں، پیدائشی مسلمان ہیں، 40, 50, 55, 60 کے ہو گئے، لیکن آج تک بھی ہمیں شعور نہیں کہ قرآن میں کیا کہا گیا، کیا بتایا گیا. ہمارے لیے قرآن نازل کیا گیا، ہماری ہدایت کے لیے نازل کیا گیا. مولا تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے فیہ ذکرکم، تمہاری نصیحت اس کے اندر، تمہارا ذکر ہے اس کے اندر موجود، تمہارے لیے نصیحت کا سامان ہے یہ قرآن کریم کا. یقینی طور پر قرآن سے رابطہ اور تعلق ہمارا مضبوط ہونا ہے. رمضان مبارک کے دنوں میں، رمضان میں بندہ قرآن سے اپنے رابطے کو مضبوط کرتا ہے، قرآن کریم پڑھتا اور سنتا ہے. یہ اہتمام اس کا رمضان مبارک کے مہینے میں، جہاں پر روزوں کو فرض کیا گیا، قرآن مبارک کے سننے اور سنانے کا سلسلہ تراویح کے ذریعے سے جاری کیا گیا،
قیام اللیل تہجد میں وہ سلسلہ جاری ہوتا ہے، بندہ اپنا رابطے کا اپنا رابطہ قرآن سے استوار کر کر اہتمام سے قرآن کریم سنتا ہے، پڑھتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایک رمضان کے مہینے میں یہ دونوں چیزوں کو جمع فرما دیا، قرآن اور یہ روزہ، اللہ تعالیٰ نے دونوں کو بندے کے حق میں شفاعت کرنے والا بنا دیا ہے۔ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا روزہ اور قرآن کل بروز قیامت بندے کے حق میں سفارش کرے گا اور بندے کی شفاعت کرے گا، روزہ بھی شفاعت کرے گا۔ اللہ اکبر، روزہ کیسی عبادت، اللہ نے فرض فرمایا، کیسا اہتمام روزے کا۔ اللہ الصمد، اس روزے کی عبادت کے ذریعے سے بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب بندوں میں شامل ہو جاتا ہے، اللہ پاک کی محبوبیت کا مقام پا لیتا ہے، وہ اہتمام ہوتا ہے کہ وہ گویا اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس، یوں کہہ لیجئے تو غلط نہ ہوگا کہ وی آئی پیز میں شامل ہو جاتا ہے۔ دنیا میں بندہ ایک وی آئی پی کا ایک مقام پا لیتا ہے تو بہت بڑے آنر کا مقام ہویا۔ روزے کے ذریعے سے بندے کو اللہ پاک کل قیامت کے دن وہ مقام عطا فرما دے گا، اس طور پر کہ کل جنت پہ بندہ جب داخل ہوگا، جنت میں جب داخل ہوگا تو روزے داروں کے لیے اللہ تبارک و تعالی یہ اہتمام فرمایا۔ دنیا میں ہم جو دیکھتے ہیں، عام طور پر جنرل پبلک کو جانے کے جانا چاہتی ہے تو روک دیا جاتا ہے، نہیں بھائی آپ ادھر سے نہیں، کیونکہ یہ وی آئی پی کی گیٹ ہے، آپ ادھر سے جائیے، جانے نہیں دیا جاتا، وی آئی پیز کے لیے بنائی گئی گیٹ سے جنرل پبلک کی، عام لوگوں کی دیگر، اگرچہ آپ بھی مدعو ہیں، آپ بھی انوائٹی ہیں، مدعو ہیں، آپ کو بھی بلایا گیا، آپ بھی مہمان ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی آپ کو انٹری نہیں ملتی جو وی آئی پی کی گیٹ ہوتی ہے۔ وی آئی پی آتے ہیں تو ان کو، وہ بھی مدعو ہیں، اگرچہ وہ بھی مدعو اور انوائٹی ہیں، انہیں اہتمام کے ساتھ استقبال کر کر اس گیٹ سے ان کو اندر لیا جاتا ہے، وی آئی پی کے ساتھ ٹریٹ۔ ہم دنیا میں جو دیکھتے ہیں، کل قیامت کے دن یہ ٹریٹمنٹ روزے داروں کے ساتھ میں ہوگا، روزے داروں کے ساتھ میں ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالی ایک مخصوص گیٹ روزے داروں کے لیے، جنت کی ایک گیٹ اور جنت کا ایک دروازہ اللہ تبارک و تعالی نے روزے داروں کے مخصوص فرما دیا۔ احادیث شریفہ میں اس دروازے کا نام باب الریان، جی ریان گیٹ ہے، ترو تازگی والی، کیونکہ بندہ خشکی برداشت کرتا ہے، روزے کی وجہ سے خشکی ہو جاتی ہے، حلق سوکھ جاتا ہے، حلق میں کانٹے آ جاتے ہیں، بولتے ہیں نا، خشکی کی وجہ سے اللہ پاک نے اس کا بدلہ، ترو تازگی اس کا نام ہی دیا گیا، باب الریان۔ اللہ اکبر، وہ روزے داروں کے لیے وی آئی پی گیٹ ہوگی جس کے ذریعے سے جنت میں انٹری ان کی ہوگی۔ اللہ، دوسروں کو اس میں سے اجازت نہیں ہے، بندہ روزے کے ذریعے سے وہ مقام پا لیتا۔ روزہ ایسی عبادت کہ روزے کی بنا پر جب معدہ خالی ہو جاتا ہے بندے کا، معدہ خالی ہونے کی بنا پر منہ سے بدبو آنے لگتی ہے، بندہ رات میں سوتا ہے، جاگتا رہا تو پانی پیتا، یہ پیتا، وہ پیتا، چلتے رہتی کاروائی، تو وہ معدے خالی نہیں ہونے کی بنا پر ایسی کوئی بدبو نہیں آتی، صبح سے شام تک آپ جی کوئی دانت نہیں مانجے کچھ، لیکن یہ پیے وہ پیے کچھ تو چلتے رہتا، معدے میں کچھ پڑتے رہتا، تو بو، تبخیر کی بو پیدا نہیں ہوتی۔ اب سونے کی وجہ سے، نیند کی وجہ سے، کھانے پینے سے رہا بیچارہ، سوتا رہا ہے، کچھ کام بھی نہیں کر سکتا، کیونکہ نیند موت کی بہن ہے، پڑ گیا تو پڑ گیا۔ اب چار چھ سات گھنٹے جو بھی سویا، ابھی چار چھ گھنٹے معدہ جو خالی ہو گیا، اس کی وجہ سے منہ میں ایک مہک پیدا ہو جاتی ہے، جو بدبو ہوتی ہے، اب سو کے اٹھنے کے بعد آتی دے، خود کو محسوس نہیں ہوتی، لیکن کسی کے سامنے ٹھہر کے بات کرتے منہ ہٹا لیتا ہوں، نہیں منہ بھگ بھگ بو بدبو مارتی ہے، تبخیر کی بو آتی ہے خالی معدہ ہونے کی وجہ سے۔ روزے کی بنا پر بندہ اللہ کے لیے کھانا پینا چھوڑ دیا، اللہ کے لیے اپنے معدے کو خالی رکھا، معدہ خالی رکھا اللہ کی رضا اور خوشنودی کے لیے، جاگتا ہوا، اختیار رکھتا ہوا، قدرت رکھتا ہوا، اپنے سامنے سب کچھ، پانی، شربت، فروٹ، سب کچھ موجود رکھ کر بھی ہاتھ نہیں بڑھایا، نظر تک نہیں ڈالا اس جانب، معدہ خالی اللہ کے لیے خالی رکھا، بو پیدا ہو گئی۔ یہ جو بو پیدا ہوئی ہے، یہ جو بو روزے کی وجہ سے ایک بندہ
دوسرے بندے سے اس بو کی بنا پر نفرت کرے، دوسرے بندے کو ناپسند ہوگی، لیکن اللہ پاک جب بندہ اللہ کے لیے عمل کرتا ہے، اللہ کے لیے قربانی دیتا ہے، اللہ کے لیے سیکریفائز کرتا ہے، تو رب تبارک و تعالیٰ کو اس کی قربانیاں دینا اتنا پسند آتا ہے کہ مولا تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک روزے دار کی جو منہ کی بو ہے نا، وہ مشک و عنبر سے زیادہ بہتر ہے، اطیب عند اللہ من ریح المسک، مشک و عنبر سے زیادہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک بہتر ہے، اللہ پاکیزہ تر ہے. اس بتایا محدثین اور شارحین حدیث علیہم الرحمہ نے، تو کل قیامت کے دن روزے دار قیامت کے دن جب اٹھیں گے، علامتیں ہیں یہ، وضو کرنے والوں کی علامت، حضور نے فرمایا نے میری امت اعضائے وضو سے پہچان لی جائے گی کل قیامت کے دن، غر محجلون، ان کے اعضائے وضو چہرہ دھوتے ہیں وضو میں، مسح کرتے ہیں سر پر، ہاتھ دھوتے ہیں کوہنیوں تک، پاؤں دھوتے ہیں ٹخنوں سمیت، جی اعضاء وضو ہے یہ، وضو میں دھوئے جانے والے اعضاء، یہ اعضاء وضو چمک رہے ہوں گے، شائننگ بلنکنگ، ایسی چمک ان کے اندر پیدا ہوں گی. آقا نے فرمایا میں اپنی امت کو پہچان لوں گا کل قیامت کے دن، کہ کل قیامت کے دن حضرت آدم سے لے کے قیامت تک پیدا ہونے والے لاکھوں کروڑوں کروڑوں انگنت انسان جمع ہیں، ان میں سے میں اپنی امت کو پہچانوں گا، پہچانوں گا، وضو کے اعضاء ان کے چمک رہے ہوں گے. جو نمازوں کا جتنا زیادہ اہتمام کرنے والا ہے اس کے اعضاء وضو، کیونکہ نمازوں کے اہتمام کے لیے وضو کرے گا، نماز پڑھنا ہے وضو، نماز وضو، الوضوء مفتاح الصلاة، وضو نماز کی کنجی ہے، نماز کے لاک کو کھولنے کے لیے وضو کی کنجی لگانا ہے، وضو کرے گا نماز پڑھے گا، وضو کرے گا تلاوت قرآن کرے گا، وضو وضو وضو، جتنا زیادہ وضو اتنے زیادہ اس کے اعضاء وضو چمک رہے ہوں گے کل قیامت کے دن. اللہ ہو، یہ روزے یہ وضو کرنے والوں روزے داروں کی بھی علامت کیا ہے، کہ روزے دار کل قیامت کے دن آئیں گے تو روزے داروں کے منہ سے مشک و عنبر سے زیادہ بہتر خوشبو مہکے گی، خوشبو مہکے گی، ان کے منہ سے خوشبو نکلے گی. دنیا میں بھاری سے بھاری سرنٹ لگاتے، بازو سے گزرا تو بو آتی، ارے کیا سرنٹ لگا کے جا رہا بھائی، بول کیا عطر لگایا بھائی، تعریف ہوتی ہے نہیں، بھاری سے بھاری آتا ہو اب بو ایسی رہتی ہے، ارے بہت قیمتی عطر لگا، کیا شاندار عطر ہے. یہ وہ روزے دار کا معاملہ وہاں پر کیا ہے، کتنے سالوں سینکڑوں سال قبر میں پڑا رہا، جی سینکڑوں انتقال ہو کر کتنے سال پہلے، ہزار سال پہلے، ہزار ہو گیا ڈیڑھ دو ہزار سال، کتنے ہزار سال ہوں گے، قیامت قائم ہوئی جب قیامت کے دن اٹھائے جائیں گے، انہی جسموں کے ساتھ اٹھائے جائیں گے. اللہ پاک قادر ہے اس بات پر کہ انسان کے اسی جسم کو جو دنیا میں تھا واپس اسی جسم کے ساتھ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ لے آئے گا. جب واپس لے آئیں گے قیامت کے دن، ہزاروں برس گزر چکے تھے، پڑا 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 رہا، سڑ گیا ہوگا، گل گیا ہوگا، جیسے بھی اس کی کیفیت، لیکن کل قیامت کا دن اٹھے گا، دنیا میں روزوں کا اہتمام کرتا تھا تو کل قیامت کے میدان میں سر حشر اس کے منہ سے مشک و عنبر سے زیادہ بہتر خوشبو مہکے گی. یہ اعزازات حضور نے فرمایا، روزہ اور قرآن یہ دونوں کل قیامت کے دن شفاعت کریں گے بندے کی. روزہ کہے گا اللہ پاک کی بارگاہ میں، پروردگار اس بندے کو میں نے دن تمام صبح سے لے کر شام تک، مغرب تک، سحر سے لے کے افطار تک بھوکا پیاسا رکھا، کھانے سے روکا، پانی سے روکا، بیوی کے قریب جانے سے روکے رکھا، خواہشات پر یہ خواہشات سے دور رکھا، اس کھانے پینے سے دور رکھا. اے مولا میں اس کی شفاعت کرتا ہوں، مولا اسے جنت عطا فرما دے. قرآن عرض کرے گا، اے پروردگار اس بندے کو میں رات میں تھکا ماندہ تھا، دن میں روزے کی تھکان، کاروبار کی تھکان، کام کاج کی تھکان، نیند کا غلبہ، لیکن سب کچھ نیند کو چھوڑ کر مصلے پہ آ کے ٹھہر کر تراوی کا اہتمام کرتا تھا، تراوی تو تراوی تہجد میں بھی ٹھہر جاتا تھا، قرآن سنتا تھا، مولا میں اس کی شفاعت کرتا ہوں، مولا تیری بارگاہ میں اس کی سفارش کرتا ہوں، اے کریم اس کو معاف فرما، اسے جنت عطا فرما دے.
حضور نے فرمایا فیشفعان، روزے کی شفاعت بھی قبول کر لی جائے گی اور قرآن کی شفاعت بھی قبول کر لی جائے گی اور بندے کا ٹھکانہ جنت بن جائے گا۔ حضرات گرامی، یہ رمضان المبارک کے متبرک مہینے میں اعتکاف کے بھی سنت کا معاملہ ہے، اعتکاف رکھنے والے خوش نصیب اعتکاف بھی رکھے ہوئے ہیں کہ اور اپنے مزید تعلق کو اللہ سے مربوط اور مضبوط کرنے کے لیے، جوڑ لینے کے لیے اعتکاف بھی ہے، سارے کام کاج سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر اللہ کے در پہ پڑ جانے کا معاملہ ہے۔ اعتکاف سنت موقعہ کفایہ ہے، چند لوگ اعتکاف کے اہتمام بھی کر لیتے تو سارے علاقے کے لوگوں کی ذمہ داری اتر جاتی ہے۔ یہ اعتکاف کی بھی بڑی فضیلت ہے، جو فضیلت میں نے گزشتہ بھی بیان کی تھی۔ بہرکیف یہ ٹریننگ کے لیے اور مزید مضبوط ٹرینڈ ہونے کے لیے اعتکاف بھی کر لینے کا معاملہ ہے۔ پھر رمضان کے آخری دہے یا آخری دس دنوں میں ہم داخل بھی ہو چکے، بلکہ زیادہ بڑا ہم حصہ گزار بھی چکے ہیں، کیونکہ تین رات تاک راتیں تو گزر چکی ہے، 21ویں بھی گئی، 23ویں بھی گئی، 25ویں بھی گئی، صرف ابھی دو مزید تاک راتیں باقی رہ گئی ہے۔ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا تاکیدن حکم ہے، تحروا لیلۃ القدر فی العشر الاواخر من شہر رمضان، لیلۃ القدر کو تلاش کرو رمضان کے مہینے کے آخری دس دنوں کی راتوں میں، آخری دس دنوں میں شب قدر کو تلاش کرنا ہے، یہ ہمیں حکم دیا گیا۔ اور شب قدر کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے اس کی فضیلت میں اللہ نے ایک مکمل سورہ کو نازل فرما دیا کہ بے شک ہم نے اس قرآن کو قدر والی رات میں یعنی شب قدر میں نازل فرما دیا ہے، تمہیں کیا پتا کہ شب قدر کی فضیلت کیا ہے، شب قدر کیا ہے؟ فرمایا لیلۃ القدر خیر من الف شہر، شب قدر ہزار مہینوں سے زیادہ بہتر ہے، ہزار مہینوں سے زیادہ بہتر ہے۔ جو ایک رات پا لیتا ہے وہ گویا ہزار مہینوں سے زیادہ عرصے تک 100 سال کی گویا عبادت کا ثواب اس کے حصے میں آ جاتا ہے، قرآن سے ثابت ہے۔ اللہ اکبر، حضور نے فرمایا کہ تلاش کرو شب قدر کو، رمضان کے مہینے کے آخری دس دنوں میں تلاش کرنے کا ہے، اس کی تاک راتوں میں خصوصیت کے اس کا اہتمام کرنا ہے۔ 1/27 کو شب قدر، شب قدر 27، شب قدر 27 یوں پکڑ کر بیٹھ جانے کا نہیں ہے، ہر تاک رات کو اس جستجو کے ساتھ تلاش کرنا ہے کہ شاید آج کی رات شب قدر ہو جائے، شاید آج کی رات۔ حضور نے فرمایا جب شب قدر تمہیں مل جائے تو تم اللہ پاک سے دعا مانگو، تو یہ دعا مانگو، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا یا کریم، فاعف عنی یا کریم، اے اللہ تو معاف فرمانے والا ہے، تجھ کو معافی پسند ہے، معاف کرنا تجھ کو پسند بھی ہے، اے پروردگار، اے کرم کرنے والے، مجھے معاف فرما دے، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی یا کریم۔ یہ دعا کی کثرت کرنا ہے، اردو میں عربی میں یاد کرنے کے لیے چھوٹی چیز ہی، چھوٹی دعا ہے، مشکل ہوتی ہے، لڑکھڑاتی ہے زبان سب، جی آپ اردو میں بولے اے کہ اللہ تو معاف فرمانے والا ہے، معاف کرنا تجھ کو پسند ہے مولا، مولا مجھے بھی معاف فرما دے، کرم کرنے والے مولا مجھے بھی معاف فرما دے۔ مانگی اپنی زبان، اپنی زبان میں، جو زبان آپ کے دل کی زبان، آپ کے دماغ کی زبان، آپ کی زبان کی زبان، آپ کی اپنی زبان، اسی زبان میں مانگی اپنے کریم سے، ارے اس کی بارگاہ میں تو آپ کی خاموشی کی زبان بھی قبول کی جاتی ہے۔ دل سے مانگو آپ، خالی توجہ دو، توجہ، آنکھ بند، دل سے آپ، زبان بند، منہ بند، ہونٹ ہل نہیں پاتے، آپ مولا کی بارگاہ میں آپ کے دل کی جو سرگوشی ہے، دل کی جو مدعا ہے، رب تبارک و تعالیٰ اس سے بھی واقف ہے، آگاہ ہے، سنتا، سماعت فرماتا اور عطا فرماتا ہے، رب کی بارگاہ میں یہ اہتمام آپ کریں۔ شب قدر آج، کل 1/27، پھر 29ویں شب، دو تاک راتیں باقی ہے، خدا را ان کا اہتمام کرے۔ حضور نے فرمایا من قام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا، جو شب قدر کی ایک رات کی فضیلت بھی یہ بیان فرما دی، جو شب قدر کو عبادتوں کا اہتمام کرے، ایمان کے ساتھ ثواب کی امید لے کر، ثواب کے حصول کی نیت اور جذبے کے ساتھ میں بندہ ایک شب قدر کی عبادتوں کا اہتمام کر لیتا ہے، تو غفر له ما تقدم من ذنبه، اس کے سابقہ گناہوں کی مغفرت ہو جاتی ہے، سابقہ گناہ بخش دیے جاتے ہیں شب قدر کی اہتمام، عبادت کی فضیلت کا معاملہ۔ پھر ساتھ ساتھ رمضان المبارک کی آخری رات بھی آتی ہے، کیا بولتے ہیں اس کو؟ چاند رات بولتے ہیں نا، چاند رات بولتے ہی کیا ذہن میں آ رہا؟ جی تسبیح آ رہی ہے،
دعا آ رہی ہے, تلاوت آ کیا آ رہی, چاند رات بولتے ہی شاپنگ ذہن میں آتی, اجتہام پبلک کا کراؤڈ نظر آتا ہے, کراؤڈڈ مارکیٹ ذہن میں آ رہے ہیں, چاند رات مشہور ہو گئی. رمضان بولے تو لوگوں کے ذہنوں میں کیا آ گیا, آج رمضان کا کانسیپٹ کیا آ گیا لوگوں کے ذہنوں میں, تو کہ ہماری اپنی نئی نسل کی بھی تو وہی ذہن ان کے بن رہے ہیں. چاند رمضان بولتے ہی خوب کھانا پینا کا حلیمہ کھانا, یہ کھانا وہ, اور پھر شاپنگ کرنا, راتوں میں نکل جانا. آج تو نیا ایک ٹرینڈ چل پڑا ہے, کرکٹ محلوں میں کرکٹ, میدانوں میں کرکٹ, ٹینس, کرکٹ, کھیل کود, اچھل کود, رات بھر یہ چل رہا ہے. کیا معاملات رمضان میں مسجدوں کو آباد, رات بھر مسجدیں آباد رہتی, عبادتیں کرنے والے عبادتیں, تلاوت کرنے والے تلاوت, سجدوں میں پڑھ کر. اپنے مولا کو راضی کرنے والے سجدوں میں پڑھ کر اپنے مولا کو راضی کرنے میں پڑے رہتے تھے. یہ رمضان یہ ہوتا تھا, آج کیا معاملات ہو گئے. ہم نوجوانوں کو بولنے والا کوئی نہیں, اسی پہ چلیں گے, یہی بڑے ہوں گے, ان کے پیچھے کی نسلیں اور کیا کرے گی. بولنا, بتانا, جتانا, سمجھانا کون یہ کرے گا. ہر بڑا اپنے چھوٹوں کی ذمہ داری اپنے سر اپنے کندھوں پر ہے, ان کے سر اور کندھوں پر, اس ذمہ داری کو سمجھیں. لگام دینے کی ضرورت ہے انہیں, لگام دینے کی ضرورت ہے انہیں. آج آپ کے انڈر کنٹرول ہے, آپ کی زیر پرورش زیر تربیت ہے, آپ کی کمائی کا حصہ کھاتے ہیں. کک آؤٹ کر دے تو دو وقت کا کھانا کھلانے والا کوئی نہیں ہوتا ان کو. ان کو جتا کر ڈرا کر ان کو سمجھانے کی کوشش کرے آپ. نکل بےہود ایسی اولاد کے ہونے سے نہ ہونا بہتر ہے. یہ جرات کیوں نہیں کرتے آپ؟ یہ کرنے سے تو کل کے دن قبر میں گجائیں گے تو سکون کی نیند تو آئے گی, قبر میں چین تو ملے گا قبر میں, ورنہ قبر کی جو بے کلی بے چینی اور کرب کی کیفیت ہوگی, اولاد زمین کے اوپر یہ کرتی رہے گی اور زمین کے اندر آپ تڑپتے رہیں گے. کیونکہ اولاد کی کرنی سب آپ تک ساری رپورٹنگ پہنچتی ہے. حدیث میں آیا ہے کہ ماں باپ پر اولاد کے اعمال پیش کیے جاتے ہیں. آپ کے کارنامے اولاد کے ہو رہے ہیں کہ آپ قبر میں پڑے ہیں, اولاد گلچرے اڑا رہی ہے زمین پر. رمضان میں یہ رمضان کے احترام کو پامال کر رہی ہے. دن ایسے گزر رہے ہیں آپ کی اور اولاد کے, راتیں ایسی گزر رہی ہیں آپ کی اولاد کی, آج آپ کو پتا نہیں. آپ اپنی جگہ خوش ہے, میرا بچہ گیا تو اچھی جگہ جاتا. جی آپ خوش فہمی میں پڑے ہیں, ایسی غلط فہمیوں کی نیند سے بیدار ہو جائے, بیدار ہو جائے. لیکن آج لیکن کل سب چیزیں ایسی اسکرین سامنے ہوگا, لگ گئے نا سب سی سی ٹی وی کیمرے, ویسی سمجھیے آپ کی اسکرین سامنے لگا, اولاد کی کرنی سب آپ کے سامنے آتی ہے. کل اپنے قبروں کے اپنی قبروں کا سکون آپ اپنے ہاتھوں تیار کرنا پڑے گا اولاد کی تربیت کے ذریعے سے. رمضان کے آخری دن ہیں, اہتمام کریں. وداع رمضان کے آخری ساعتیں ہیں, ہر دن آخری دن ہے, ہر رات آخری رات ہے. آج جو جمعہ ہے وداعی جمعہ ہے, آئندہ جمعہ رمضان کا جمعہ نہیں ملنے والا ہم کو. اہتمام کریں, کوتاہیاں یقینی طور پر ہوتی ہیں, کوتاہیوں کی تلافی کے لیے بقیہ وقت میں کوشش کر لی جا سکتی ہے, کوشش کر لی جا سکتی ہے. جی آپ دوڑ پر نہیں نکلے تھے, رننگ پر آپ کمپٹیشن میں نکلے نہیں تھے, جب آپ تاخیر کر دیتے ہیں تو کچھوے کی چال سے کام نہیں چلے گا آپ کو, یا تو پھر ہرن کی رفتار اختیار کرنی پڑتی ہے, خرگوش کی رفتار اختیار کرنی پڑتی ہے, یا چیتے کی رفتار اختیار کرنی پڑتی ہے آپ کو. یہ مسابقت میں ایک رننگ کے کمپٹیشن میں لوگوں کی برابری کرنے یا ان سے آگے بڑھنے یا کم از کم برابری کرنے کے لیے کوتاہیاں جو ہوئی ہے تب رفتار اپنی تیز کر رب کی رضا کی حصول کے لیے, رب کو راضی کرنے کے لیے. کیونکہ رمضان گزر جائے گا, ہم رب کو راضی نہیں کر پائیں گے تو اللہ کی عزت کی قسم پھر رمضان کے جیسا موسم پھر آنے والا نہیں. اللہ تبارک و تعالی ہم تمام پر لطف و کرم فرمائیں. رمضان گزرنے سے پہلے اللہ پاک ہم سے راضی ہو جائے, اللہ پاک ہم سے راضی ہو جائے, ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے, ہمارے گناہوں کی وجہ سے اللہ پاک کسی ظالم کو ہم پر مسلط نہ فرمائے, اللہ پاک ہم پر لطف و کرم فرمائے. آمین بجاہ سید المرسلین, وصلی اللہ تعالیٰ علیہ وعلیٰ علیہ وصحبہ اجمعین, والحمد للہ رب العالمین. ایک دو اعلانات ہیں, تشریف فرما رہے ہیں آپ حضرات.